बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों फाइनली हुकूमत पंजाब की जानब से आसान कारोबार फनन स्कीम के तहत बिलासुद कर्ज़ों की तकसीम का बाकायदा आगाज़ कर दिया गया है। कल वज़ीर आला पंजाब ने इस स्कीम का बाकायदा इफ्तिताह किया है। बहुत से लोगों को चेक भी तकसीम किए गए हैं। दोस्तों अगर आपने आसान कारोबार फनन स्कीम के लिए अप्लाई किया हुआ है तो आपको कब तक कर्ज़ा मिल जाएगा, इसकी तफसीलात इस वीडियो के अंदर आपको बताऊँगा। इसके साथ साथ दोस्तों हुकूमत पंजाब की जानब से आसान कारोबार फनन स्कीम के तहत आपको 10 लाख रुपये तक का कर्ज़ा सिर्फ 2 मेन शर्तों के ऊपर फराहम किया जा रहा है। अगर आप FBR में फाइलर हैं और आपका शनाख्ती कार्ड बना हुआ है तो आप हुकूमत पंजाब से कर्ज़ा ले सकते हैं 10 लाख रुपए तक। ठीक है, इसके साथ साथ अगर आपको 10 लाख रुपए से ज़्यादा कर्ज़ा चाहिए तो वो किन शराइत के ऊपर आपको दिया जाएगा, मुकम्मल तफसीलात स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर आपको बताई जाएगी। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं 2 कर्ज़ा स्कीम जो है हुकूमत पंजाब की जानब से मुतारफ़ करवाई गई हैं। नंबर 1 पे दोस्तों स्टार्टअप और छोटे कारोबार के लिए अगर आपको कर्ज़े की ज़रूरत है तो इसके लिए वज़ीर आला पंजाब आसान कारोबार कार्ड स्कीम मुतारफ़ करवाई गई है। हुकूमत पंजाब ने 48 अरब रुपए इस स्कीम के लिए मुख्तस कर रखे हैं। ठीक है, इस स्कीम के तहत आपको ज़्यादा से ज़्यादा 10 लाख रुपए तक का बिलासुद कर्ज़ा दिया जाएगा। 3 साल के अंदर अंदर आपने इस कर्ज़े को वापस करना होगा। ठीक है, अब इसके लिए जो अहल हैं इसमें मर्द हज़रात भी अप्लाई कर सकते हैं, ख़वातीन भी अप्लाई कर सकते हैं, ख्वाजा असरा और खुसूसी अफराद जो डिसेबल अफराद वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब दोस्तों इसमें पंजाब के रहायशी सिर्फ लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आपकी एज 21 साल से लेकर 57 साल के दरमियान में होनी चाहिए। इसके बाद आपका शनाख्ती कार्ड बना हुआ होना चाहिए और आपके शनाख्ती कार्ड के ऊपर एक सिम रजिस्टर होनी चाहिए और FBR में आपका स्टेटस जो है वो फाइलर होना चाहिए। ठीक है, ये शर्तें हैं। अगर आप इन शराइत के ऊपर उतरते हैं तो आप हुकूमत पंजाब के आसान कारोबार कार्ड स्कीम में अप्लाई कर सकते हैं और 10 लाख रुपए तक का कर्जा आप हासिल कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगर आपको 10 लाख रुपए से ज़्यादा कर्जे की ज़रूरत है तो इसके लिए हुकूमत पंजाब ने आसान कारोबार फनन स्कीम मुतारफ़ करवाई हुई है। ठीक है, हुकूमत पंजाब हर किस्म के कारोबार के लिए आपको इस स्कीम के तहत कर्जा फराहम कर रही है। ज़्यादा से ज़्यादा आप 3 करोड़ रुपए तक का कर्जा ले सकते हैं। 5 साल के अंदर अंदर आपने इस कर्जे को वापस करना होगा। हुकूमत पंजाब ने 36 अरब रुपए की रकम इसके लिए मुख्तस कर रखी है। ठीक है, इसके बाद अहलियत की बात करें तो जैसा कि पीछे मैंने आपको बता दिया है, पंजाब के रहायशी अफराद इसमें अप्लाई कर सकते हैं जिनकी उम्र 25 साल से लेकर 55 साल के दरमियान में है। ठीक है, इसके बाद कौमी शनाख्ती कार्ड आपका बना हुआ होना चाहिए। इसके बाद आप डिफ़ॉल्टर नहीं होने चाहिए। ठीक है, डिफ़ॉल्टर उस बंदे को कहा जाता है जिसने किसी मालियाती इदारे से कर्जा लिया हो और उसने वापस न किया हो। ठीक है, इसके बाद आपका FBR में स्टेटस एक्टिव होना चाहिए और इसके बाद जिस जगह के ऊपर आपने कारोबार शुरू करना है या आप कारोबार कर रहे हैं वो किराए के ऊपर आपकी ज़मीन होनी चाहिए या फिर उसकी जो मलकियत है वो आपकी ज़ाती होनी चाहिए। ठीक है, तो दोस्तों ये वो शराइत ज़वाबित हैं जिनके ऊपर हुकूमत पंजाब आपको आसान कारोबार फनन स्कीम के तहत कर्जा फराहम कर रही है। अब दोस्तों मेन चीज़ की तरफ आते हैं। अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो इसका तरीकाकार क्या है। देखिए दोस्तों, अगर तो आप आसान कारोबार कार्ड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, 10 लाख रुपए तक का कर्जा लेना चाहते हैं तो इसके लिए ये वेबसाइट अपनी स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं। इसके ऊपर आके आपने अप्लाई करना होगा। ठीक है, अगर आप इसकी डिटेल पढ़ना चाहते हैं अबाउट प्रोग्राम के ऊपर जाके यहाँ आके आप तमाम दर तफसीलात खुद भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे 2 चीज़ें हैं मैं जो मेंशन करना चाहता हूँ दोस्तों। जब आप इस कर्जा स्कीम के लिए अप्लाई करेंगे तो उस वक्त आपसे कुछ प्रोसेसिंग फ़ीस ली जाएगी। 500 रुपया नॉन प्रोसेसिंग फ़ीस है, ये आपको वापस नहीं मिलेगी जब आप अप्लाई करेंगे। ठीक है, इसके बाद जब दोस्तों आप अप्लाई कर लेंगे इसके बाद आपको दरख्वास्त मंजूर होती है नहीं होती, ये 500 रुपये आपको वापस नहीं मिलेगा। इसके बाद दोस्तों अगर आपका बिलफर्ज इस स्कीम में अगर आप अप्लाई करते हैं, आपकी सिलेक्शन हो जाती है, आपको कर्जा मिल जाता है तो इसके बाद ये जो कार्ड आप अपनी स्क्रीन के ऊपर दे सकते हैं ये कार्ड आपको बना के दिया जाएगा। ठीक है, जो आपको कर्जा मिलेगा वो इसी कार्ड के अंदर आपको मिलेगा। आप ATM के ऊपर जाके अपना कर्जा जो है वो निकलवा सकेंगे। ठीक है, अब दोस्तों ये जो कार्ड आपको बना के दिया जाएगा इसकी 25,000 रुपये एनुअल फीस है। ठीक है, ये बैंक ऑफ पंजाब आपको कार्ड बना के देगा। 25,000 रुपये आपसे इस कार्ड का लिया जाएगा। अगर आप लाइफ इंश्योरेंस लेते हैं और या फिर आप अपने जो इंस्टॉलमेंट है वो लेट जमा करवाते हैं तो फिर आपको अलग से और भी चार्जेस अदा करने होंगे। ये सारे चार्जेस आपकी इसी कार्ड से काटे जाएंगे। ठीक है, ये चीज़ आपने अपने ज़हन में रखनी है, ये बहुत अहम चीज़ है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक और चीज़ मैं आपको बताता चलूँ। जब दोस्तों आपको इस कार्ड में 10 लाख रुपए की रकम फराहम की जाएगी इसके बाद दोस्तों 5 लाख रुपए की जो रकम है जो 50% बनती है ये आपने पहले 6 महीने के अंदर अंदर इस्तेमाल करनी है। ठीक है, और इसके बाद जी जब आपको ये 5 लाख रुपए मिलेगा इसके बाद 3 महीने के अंदर अंदर आप अपना कारोबार जो है प्रॉफिट में लाएंगे, स्टेबल करेंगे। 3 महीने के बाद आप महाना इसके साथ कर्जा वापस करना शुरू कर देंगे। ठीक है दोस्तों, 5 लाख रुपए तो रकम आपको मिल चुकी है। अगली जो 5 लाख रुपए की रकम है वो इस शर्त
شرط کے اوپر آپ کو ملے گی کہ آپ اپنا کاروبار جو ہے FBR میں رجسٹر کروائیں گے یا PRA میں رجسٹر کروائیں گے. یہ سرکاری ادارے ہیں حکومت پاکستان کے. ٹھیک ہے, اگر آپ نے اپنے کاروبار کو رجسٹر کروا لیا تو اس کے بعد باقی 5 لاکھ روپے کی رقم جو ہے وہ آپ کو جاری کی جائے گی. اب دوستوں مین چیز کی طرف آتے ہیں, آپ نے اس میں اپلائی کیسے کرنا ہے. تو اپلائی کرنے کے لیے سمپل سب سے پہلے نمبر پہ آپ نے کام یہ کرنا ہے کہ آپ نے اس ویب سائٹ کے اوپر اپنے آپ کو رجسٹر کروانا ہے. ٹھیک ہے, اپلائی فار آسان کاروبار کارڈ کے اوپر آپ کلک کریں گے. اس کے بعد کچھ شرط ضوابط ہیں جو پیچھے میں نے آپ کو بتائی ہیں, آپ نے ان کو پڑھ لینا ہے اور اس کے بعد آپ نے پروسیڈ کے اوپر کلک کرنا ہے. اس کے بعد یہاں پہ رجسٹریشن فارم آپ کے سامنے آ جائے گا, آپ نے اچھے طریقے کے ساتھ اس کو پر کرنا ہے اور رجسٹر کے اوپر کلک کر دینا ہے. آپ کا اکاؤنٹ اس ویب سائٹ کے اوپر بن جائے گا. اس کے بعد آپ سمپل لاگ ان کے اوپر کلک کریں گے. یہاں پہ آپ اپنے شناختی کارڈ لکھیں گے. اس کے بعد نیچے آپ نے پاسورڈ دینا ہے. لاگ ان کے اوپر آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے فارم آ جائے گا. آپ گھر بیٹھے جو ہے فارم کو پر کر کے جمع کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اب دوستوں یاد رکھے گا یہ جو وزیراعلیٰ پنجاب آسان کاروبار کارڈ ہے, اس کے لیے جو کاغذات کی آپ کو بیسک ضرورت ہے جو آپ نے اپلوڈ کرنے ہیں, ایک تو شناختی کارڈ کی کاپی آپ نے اپلوڈ کرنی ہے جب آپ آن لائن فارم پر کر کے جمع کروائیں گے. ٹھیک ہے, اس کے بعد دوسرے نمبر کے اوپر 1 سال کی بینک اسٹیٹمنٹ آپ کو چاہیے ہوگی. ٹھیک ہے, میں نے بھی کافی دوستوں کا اپلائی کیا ہے تو بہت سے دوست کہتے ہیں جی ہمارے پاس بینک اسٹیٹمنٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو دوستوں جو آپ جائز کیش یا ایزی پیسہ استعمال کر رہے ہیں اس کی جو 1 سال کی بینک اسٹیٹمنٹ ہے وہ بھی آپ یہاں پہ لگا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو آئی ہوپ آپ کو یہ چیز کلیئر ہو چکی ہوگی. ٹھیک ہے, اس میں دوستوں دوسرے نمبر کے اوپر حکومت پنجاب کو جو آسان کاروبار فائنانس اسکیم ہے, اگر آپ اس کے تحت قرضہ لینا چاہتے ہیں تو آپ کو 10 لاکھ روپے سے لے کر 3 کروڑ روپے تک کا قرضہ مل سکتا ہے. یہاں پہ دوستوں ایک چیز آپ اپنے ذہن میں رکھے گا, اس اسکیم کے تحت 2 کیٹیگری بنائی گئی ہے. پہلی کیٹیگری کے تحت دوستوں آپ کو 50 لاکھ روپے تک کا قرضہ ملے گا, لیکن آپ کو ذاتی ضمانت کے اوپر ملے گا. ٹھیک ہے, آپ کو ضمانت جمع کروانے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے بعد دوستوں یہ قرضہ آپ نے 5 سال کے اندر واپس کرنا ہے. جب آپ اپلائی کریں گے تو 5000 روپے پروسیسنگ فیس آپ نے ادا کرنی ہوگی. اس کے بعد دوستوں دوسری کیٹیگری کے تحت آپ کو 60 لاکھ روپے سے لے کر 3 کروڑ روپے کا قرضہ دیا جائے گا. اس کے لیے آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو سیکیورٹی جمع کروانے کی ضرورت ہوگی. ٹھیک ہے, اس کے بعد یہ 5 سال کے اندر قرضہ آپ نے واپس کرنا ہوگا. 10,000 روپے اس کی پروسیسنگ فیس آپ نے ادا کرنی ہوگی. ٹھیک ہے دوستوں, تو اس کے بعد جب آپ کو قرضہ مل جائے گا آپ کو 6 مہینے کا ٹائم دیا جائے گا. 6 مہینے کے اندر جو ہے آپ اپنا کاروبار جو ہے وہ پروفٹ میں لائیں گے. ٹھیک ہے, 6 مہینے کے بعد ماہانہ کس کے ساتھ آپ نے قرضہ واپس کرنا شروع کرنا ہے. اگر آپ کے پاس ایگزسٹنگ بزنس ہے تو 3 مہینے کا آپ کو ٹائم دیا جائے گا. قرضہ لینے کے بعد 3 مہینے کے بعد آپ ماہانہ کس کے ساتھ قرضہ جو ہے واپس کرنا شروع کر دیں گے. ٹھیک ہے, اب دوستوں مین چیز کی طرف آتے ہیں. اگر آپ اس اسکیم کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ کار کیا ہے. طریقہ کار دوستوں یہ ہے, سمپل آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے اپلائی فار آسان کاروبار فائنانس کے اوپر. اس کے بعد یہ کچھ شرط ضوابط ہیں, آپ نے ان کو اچھے طریقے کے ساتھ پڑھ لینا ہے اور اس کے بعد پروسیڈ کے اوپر نیچے آپ نے کلک کرنا ہے. ٹھیک ہے, یہ وہ رجسٹریشن فارم آ چکا ہے, آپ اپنے اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں. اس کو آپ نے اچھے طریقے کے ساتھ پر کرنا ہے اور پر کرنے کے بعد جو ہے نیچے آپ کو رجسٹر کا آپشن دیا گیا ہے, آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے. ٹھیک ہے, آپ کا اکاؤنٹ بن جائے گا اس ویب سائٹ کے اوپر اور اس کے بعد دوستوں سمپل آپ لاگ ان کے اوپر کلک کریں گے. اب یہاں پہ آپ نے شناختی کارڈ نمبر اپنا دینا ہے اور اس کے بعد پاسورڈ آپ نے دینا. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ لاگ ان کے اوپر کلک کریں گے. ٹھیک ہے, میرا آلریڈی اکاؤنٹ بنا ہوا ہے, آپ اپنے اسکرین کے اوپر دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد یہ جو فارم ہے اس کو آپ نے اچھے طریقے کے ساتھ پر کرنا ہے. جو جو چیزیں آپ سے پوچھی گئی ہیں آپ نے یہاں پہ لکھنی ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد دوستوں آگے دیکھیں تو یہاں پہ کاروبار کی تفصیلات ہے, قرض اور مالی تفصیلات ہے. اس کے بعد حوالہ جات یعنی 2 گواہ آپ نے ان کو دینے ہیں, ان کے تمام تر ڈیٹیل یہاں پہ آپ نے ان کو دینی ہوگی. اس کے بعد دستاویزات کی بات کریں تو یہاں پہ کچھ ڈاکومنٹس ہیں جو آپ نے اپلوڈ کرنے ہوں گے اور اس کے بعد دوستوں نیچے آپ کو سبمٹ کا آپشن دیا گیا ہے, آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہوگا. ٹھیک ہے دوستوں, یہاں پہ میں آپ کو ایک ذاتی مشورہ دینا چاہتا ہوں. دوستوں اگر آپ کو قرضے کی ضرورت ہے, آپ اس کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو دوستوں میرا آپ کو مشورہ یہ ہے کہ آپ حکومت پنجاب کے آسان کاروبار کارڈ اسکیم کے لیے اپلائی کریں. ٹھیک ہے, کیونکہ اس اسکیم کے تحت قرضہ آپ کو صرف شناختی کارڈ کے اوپر مل جائے گا اور آپ کو کسی قسم کی ضمانت کی بھی ضرورت نہیں ہے اور آپ کو مزید کوئی لمبے چوڑے کاغذات بھی ان کو جمع کروانے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, حکومت پنجاب نے میں نے آپ کو بتایا ہے 48 ارب روپے اس کے لیے مختص کر رکھے ہیں. ٹھیک ہے, زیادہ تر لوگ جو ہے وہ اسی اسکیم کے تحت قرضہ اپلائی کر رہے ہیں اور یہ قرضہ بھی جلد منظور ہو جائے گا آپ کا. ٹھیک ہے, اگر آپ کو 10 لاکھ روپے سے زیادہ قرضے کی ضرورت ہے تو پھر دوستوں جیسا میں پیچھے آپ کو بتا چکا ہوں, اس کے بعد دوستوں اگر آپ کو 10 لاکھ روپے سے زیادہ قرضے کی ضرورت ہے تو آپ آسان کاروبار فائنانس اسکیم کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے لیے آپ کو کاغذات زیادہ چاہیے ہوتے ہیں اور یہ تھوڑا سا مشکل پروسیس ہو جاتا ہے اور اس کے لیے حکومت پنجاب نے 36 ارب روپے کی رقم جو ہے وہ مختص کر رکھی ہے. ٹھیک ہے, تو بہرحال میں نے آپ کو تمام تر ڈیٹیل بتا دی ہے. آئی ہوپ آپ کو تمام تر تفصیلات سمجھ آ چکی ہوگی. اس طرح کی مزید اچھی معلومات حاصل کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں.